ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵੀ ਕਰੋ ਨਾ, ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੌਕ ਵੀ ਵਧਾਣਾ। ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਕੰਮਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਛੁੱਟੀ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਆ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਸੱਟੇ ਥੱਕ ਕੇ ਬੈਗ ਨੂੰ ਤ੍ਰਿਆ ਕਸਰਾ ਮਰੀਜ਼ ਦਾ ਉਹ ਗੁੱਠਾ ਲੱਗੇ ਆ ਵਿਚਾਰਾ, ਇਹ ਸੀ 100-200 ਸੱਟਿਆ ਛੁੱਟੀ, ਤੇ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਲੈਣੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਉਹ ਤਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਹਰ ਸਾਲ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਤੂੰ ਦੇਣਾ ਦਵਾਉਣਾ ਤਾਂ ਜਾਂ ਸੀਨ ਉੱਪਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਥੱਲੇ ਹੀ ਬਹਿ ਚੰਗਾ ਮੌਲਵੀ ਸਟੇਜ ਦਾ ਵਾਲੇ ਲੱਗਣਾ ਜ਼ਰਾ, ਤੇ ਸਿਰਫ ਜ਼ਰੂਰ ਉੱਪਰ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਉਹੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਦੀ ਵਿੱਚ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਦਿਲਾਂ ਗੱਡੀ 'ਚ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾ ਤਾਂ ਬੇਟਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਾਜ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਅੱਬੂ ਕਿਸ ਮਜ਼ਮੂਨ ਤੱਕ ਉਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਟਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਔਰ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰੇ ਰਸੂਲ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਬਾਬੂਜ਼ੂ, ਕਿ ਮੈਂ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਤਕਰੀਰ ਸੋਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਮੈਂ ਕਸਮ, ਤੂੰ ਉੱਪਰ ਗੱਲ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਮਿੰਬਰੇ ਰਸੂਲ ਉੱਪਰ ਬੈਠ ਕੇ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਮੈਂ ਤਕਰੀਰ ਸੋਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਠਣਾ ਮਿੰਬਰੇ ਰਸੂਲ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਰ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਦੀਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ, ਆਪਣੀ ਵਾਲਦਾ ਦਾ ਤਾਰ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਦੀਨਾ, ਦੀਨੇ ਤੂੰ ਫਿਰ ਤਾਰ ਦੇ ਲੈ ਟੁਰ ਜਾਣੀ ਮਦੀਨਾ, ਮਜ਼ਮੂਨ ਖੁਦ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਜ਼ਮੂਨ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਸਿਰਫ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਬੇਟਾ ਮੇਰਾ ਬੋਲਿਆ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ, ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰ ਪਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ 'ਤੇ ਹੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਵਾਲਾ ਆਲਿਕਾ ਵ ਅਸਹਾਬਿਕਾ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾ। ਹਾਜ਼ਰੀਨ ਔਰ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਸਾਮੀਨ ਮੁਹਤਰਮ, ਉਲਾਮਾਏ ਇਕਰਾਮ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ, ਇਸਨੇ ਪੀਰ ਕਰਮ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਅਲ ਅਜ਼ਰੀ ਕੇ ਦਰਸ ਮੈਂ 8 ਸਾਲ ਲਗਾਏ ਹੈ ਔਰ 2 ਸਾਲ ਮੁਫਤੀ ਸ਼ੇਖ ਮਹਿਮੂਦ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਇਸਨੇ ਮੁਫਤੀਓ ਕਾ ਕੋਰਸ ਵੀ ਕੀਆ ਹੈ। ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਮੁਝਸੇ ਸ਼ਰਮਾਤਾ ਵੀ ਹੈ, ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਅਬੂ ਵੀ ਆਪ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਵੀ ਹੈ ਤੋ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ, ਤੇ ਚਲੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਅੱਬੇ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਵੀ ਦੇਖ ਬੇਟਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੋਲ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ, ਅਲਾਮਾ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਅਬਦੁਲ ਗਫਾਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਦਰਬਾਰੇ ਆਰੀਆ ਪੀਰ ਬੱਚਰ ਸ਼ਰੀਫ। ਮੈਂ ਅਲਾਮਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅਨਪੜ੍ਹ ਬੰਦਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਅਲਾਮਾ, ਨਾ ਕਾਮਾ, ਨਾ ਡਰਾਮਾ, ਨਾ ਉਸਾਮਾ, ਮੈਨੇ ਲਕਬਾ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਅਲਾਮਾ ਸ਼ਾਮਾ ਨਾ, ਹਾਂ ਨਬੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਕ ਮੁਝ ਮੈਂ ਕਮਾਲ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਸੰਭਾਲ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਡਾਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਐਬੋ ਮੈਂ ਪਰਦਾ, ਅੱਛੋ ਮੈਂ ਸ਼ੁਮਾਰ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਖਾਕ ਮੁਝ ਮੈਂ ਕਮਾਲ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ ਨੇਕੋ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ, ਮਦੀਨੇ ਕੇ ਦਰ ਕਾ ਨੌਕਰ ਹੂੰ ਕੋਈ ਆਮ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਮੈਂ ਇਹ ਪਟਾ ਹੈ ਦਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਾ ਤੋ ਲੋਕ ਮੁਝੇ ਜਾਣਤੇ ਹੈ, ਵਰਨਾ ਕਰਤਾ ਕਿਸੀ ਸੇ ਕੋਈ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਤੋ ਖਾਕ ਮੁਝ ਮੈਂ ਕਮਾਲ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਸੰਭਾਲ ਰੱਖਾ। ਤੋ ਸਾਮੀ ਨੇ ਮੋਹਤਰਮ, ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪਰ ਬਾਤ ਕੀ ਹੈ, ਆਈਏ ਮੈਂ ਵੀ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ, ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਕਿਸੀ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਕੋ ਵੀ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਤੋ ਵੋ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਕਾ ਵਿਰਧ ਕਰ ਲੇ ਤੋ ਮੇਰੀ ਔਰ ਉਸਕੀ ਆਖਰਤ ਸੰਵਰ ਜਾਏਗੀ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਸਿਰਫ ਇਹ ਮੇਰਾ ਲਾਲਚ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਵੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬਾਤ ਪੇ ਅਮਲ ਕਰ ਜਾਏ, ਮੇਰੀ ਆਖਰਤ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ। ਸਮੀ ਨੇ ਮੋਹਤਰਮ, ਕਿਤਾਬ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਹਜੂਮ ਉਲ ਮੁਹਜਜ਼ਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਸੁਲੇਮਾਨ ਅਲ ਜਜ਼ੂਰੀ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਸਫ਼ਰ ਪਰ ਥਾ ਤੋ ਰਾਸਤੇ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਅਸਰ ਕਾ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਵੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ,
سبحان اللہ جے کچھ میرے چ ہویا تے انشاءاللہ خود ہی پہ بول سوس سبحان اللہ محمد بن سلیمان الجزوری کہتے ہیں کہ میں مصر کے سفر پر تھا یا شام کے سفر پر تھا تو راستے میں نماز عصر کا وقت آ گیا سبحان اللہ میں نے آگے پیچھے دائیں بائیں کوئی کنواں ڈھونڈنا چاہا کہ کوئی کنواں مل جائے میں وضو کر لوں اور وضو کے بعد نماز عصر ادا کر لوں کہتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد مجھے ایک کنواں نظر آ گیا یہ میں عام کسی علامے کی یا کسی عام ولی کی بات نہیں کر رہا یہ میں ان کی بات کر رہا ہوں جو یہ کہتے تھے کہ مجھے قسم اس رب ذوالجلال کی جس وقت بھی میں رات کو سوتا ہوں مصطفیٰ کا دیدار کر کے سوتا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے ایک کنواں نظر آ گیا کنویں کے ساتھ ایک کچا سا مکان بھی تھا جب میں کنویں پہ پہنچا دیکھا نہ ڈول تھی نہ رسی تھی سبحان اللہ میں آگے پیچھے دیکھنے لگا کہ مجھے ڈول مل جائے رسی مل جائے میں پانی نکالوں وضو کروں نماز عصر ادا کروں کہتے ہیں میں یہ سوچ میں پڑا تھا تو ایک چھت سے 8 یا 9 سالہ بچی بولی بابا جی کیا ڈھونڈ رہے ہیں میں نے کہا بیٹا مجھے ڈول چاہیے رسی چاہیے پانی نکالنا ہے وضو کرنا ہے وہ کہتی ہے آپ ہیں کون کہا لوگ مجھے محمد بن سلیمان الجزوری کہتے سبحان اللہ وہ بچی دیکھ کر کہتی ہے آپ ہیں محمد بن سلیمان الجزوری وہ کہتے ہیں ہاں کہتی ہے آپ کے جھنکے تو شام میں بجتے ہیں ولایت کے سبحان اللہ آپ کے جھنکے تو گلی گلی میں ولایت کے بجتے ہیں سبحان اللہ یہ چھوٹا سا کام بھی نہیں کر سکتے سبحان اللہ نہیں سمجھ آئی آپ کو سبحان اللہ وہ 8 یا 9 سالہ بچی کہہ رہی ہے کہ اتنے بڑے ولی ہو کر یہ چھوٹا سا کام نہیں کر سکتے پانی نہیں نکال سکتے آپ بڑے پریشان ہوئے کہتے ہیں بچی کیسی بات کرتی ہو بغیر ڈول اور رسی کے پانی نکل سکتا ہے کہتی ہے بابا جی میں بتاتی ہوں پانی کیسے نکالے جاتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ یہ وہ شخص ہے جو حضور کا دیدار کرتے ہیں وہ بچی 8 یا 9 سال کی کہتی ہے میں بتاتی ہوں یہ پانی کیسے نکالے جاتے ہیں سبحان اللہ سمیعین محترم آپ کہتے ہیں بچی کیسی بات کرتی ہو اس بچی نے چھت سے جھانکا نیچے نہیں آئی چھت سے نیچے جھانکا اپنی تھوک کنویں میں ڈال دی محمد بن سلیمان الجزوری کہتے ہیں کہ مجھے قسم اس رب ذوالجلال کی کہ جس کے قدرت قبضہ میں میری جان ہے اس بچی کی تھوک پانی میں بات پائی پانی کا فوارہ پہلے مارا گیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری علامہ پیر سید عبد الغفار شاہ صاحب چنگا کام نہیں لگ رہی پیچھا چلے دیو میں مولوی نے ویسے ہی بڑا خلاف ہوں انہاں مولویاں نے جڑے خشک ملان عام مولوی تو نہیں ہے نا آپ تو مدینے کے در کے غلام ہیں اس لیے ہمارے امام ہیں سبحان اللہ ویسے میں مولوی جڑے خشک ملان ہیں نا صرف 5 منٹ وچ وہ ساری کٹ چھوڑنا ہونا انہاں چک تواڈا بھی نو ہے تے نو ایک چک ہور ہے بنجاری کول 8 چک تے نال نو رسالے اس بار میرا پروگرام ہوا تو کچھ لوگ وہ دوسرے آگے میں نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ زبان کا ذائقہ خراب ہوتا ہے سبحان اللہ بڑے درود رہے ہیں اتنا ذائقہ ہے تو ان کا نام لے کر ذائقہ خراب کر دیں تو کیا ضرورت ہے ہمیں کچھ لوگ وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے ایک رکہ لکھ کر بھیج دیا کہتے ہیں پیر صاحب اس کا جواب دے میلاد تو نہ حضور نے منایا نہ صحابہ نے منایا نہ قرآن میں آیا
نہ کوئی حدیث ملتی ہے، تو آپ سنی 12 ربیع الاول کو حضور کا میلاد کیوں مناتے ہیں؟ میں نے اس کو کہا کہ بیٹا اگر میں قرآن کی دلیل دوں، تمہارے پاس اتنا علم نہیں، تم کہو گے پیر صاحب نے ترجمہ گول مول کر دیا، کوئی حدیث سناؤں تم کہو گے یہ ضعیف ہے، یہ حدیث کو ہم نہیں مانتے. بیٹا یہ ساری باتیں ایک طرف، آپ نے کسی ملہ کو لاؤ میرے پاس، یا جس نے تجھے جنا ہے اس کو میرے پاس لاؤ، میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھو، اگر مدینہ نظر آ جائے تو مصطفیٰ کا میلاد منا لینا، اگر میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے مدینہ نظر نہ آئے میں خود وہابی ہو جاؤں گا. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر. بھاگیا میں یہ میری نیٹ پہ ویڈیو چڑھی ہوئی ہے، ابھی میرے نام پر ریسرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں. اس نے اپنے باپ کو کہا اٹھو، پیر صاحب نے بڑا بڑا چیلنج کر دیا ہے. دوسرے کو کہا چلو، پیر صاحب نے بڑا چیلنج کر دیا ہے، اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھو، مدینہ پیر کہاں سے دکھائے گا؟ اس نے باپ نے کہا نہیں، یہ تو جلالی سا پیر ہے، ہو سکتا ہے دکھائی دے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہو سکتا ہے دکھائی دے تو پھر مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ تو میں نے، وہ بیٹا میرا مرید ہوا ہے، میں نے کہا بیٹا وہ مسلمان ہو جاتا، اور کیا کرنا تھا، وہ مسلمان ہو جاتا، کیونکہ میں گل کرنا وچ میدان اندر. سبحان اللہ. جو وہ صرف میرا ایک مرید تھا وہاں پر، لیکن میں نے ان کو کہا یہ میرا بیٹا نا، جب اندر چلے گئے، چھوڑ دے وازا شازا میری اپنی بڑیاں نا، یہ انہیں سردی لگی ہے، ککڑی اور کڑک ہو کے بیٹھے کرے کہ پالا لگی ہے، تھوڑی واز جتھے مرضی پہ رکھو، واز میری اپنی بڑی انشاءاللہ. ہاں میں نے بھی مئو دیسی کی اوکھا کے جمی ہے، میں پیر راہ وچ نہ بنیا، میں پوریا دیہڑیا نہ پیرا. ہاں کئی راہ وچ پانی جانے نہ آ گیا، وہ آنے سے نہ پہلا سم ہے کیسی رول کھول کے سید بنی، پھر مولا دی بڑا پہلا سم ہے توبی درجی، رول کھل کے میں سید بڑی ہوں جو مولا دی مرضی. پہلا لوگ توبی ہونے نے، ملیار ہونے نے، بعد تھوڑا جا وچ بڑیا پیری والے پاس ہے، کیونکہ جسکا بڑا نا ہے، صوفیا دا بیک ہے، اندر بیک ہے، نوٹ ملنے نے تو مرغے کھانے نے، آرام، آنا جانا ککھ بھی نہیں ہونا. میں تو پیرانے خلاف ہاں، میں نے بیٹا کہڑا پیر ہو کے پیرانے خلاف، میں کہا پیرانے نہیں پیڑا نے، پیر ہو رہا ہے، پیڑ ہو رہا ہے، دل اندر اندر چلے گی نا، محفل ختم ہو گئی، وہ پلا ہویا ہوا یہی نا، دل میں اعلان کیتا دے جس اندر چلے گئے نا، میں نے بیٹا کہنا ہے ابو بڑی لمبی چھال ماری ہے، تساں دل گل کیتی میری لتاں کمبن لگ پئیاں. میں آخیا اعلان میں کیتا، لتاں تیریاں کیوں کمبن؟ اعلان کیتا میں تے لتاں تیریاں کیوں کمبن؟ میں ایویں نہیں کیتا. پیر میرے علی شاہ صاحب تھے نا، پیر میرے علی شاہ صاحب، تو انہوں نے نا یہ قادیانیوں کے ساتھ جب مناظرہ ہونے لگا تو انہوں نے ایک رکا لکھا، کہتے ہیں کوئی اللہ والے ایسے بھی ہوتے ہیں، پیر میرے علی شاہ اس قادیانی کو لکھتے ہیں رکا، کہتے ہیں کوئی اللہ والے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ وہ صرف قلم کو کہتے ہیں لکھ، قلم خود لکھنا شروع ہو جاتی. سبحان اللہ. قادیانی کے پاس جب یہ خط پہنچانا تو اسے پتا چل گیا کہ یہ صرف مولوی نہیں، نہیں سمجھ آئی، ہر مولوی، آپ کو بتا دوں ہر مولوی ولی نہیں ہوتا، ہر مولوی ولی نہیں ہوتا، ہر ولی عالم ہوتا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اسے پتا چل گیا کہ یہ صرف مولوی نہیں، کچھ اور بھی بات ہے. سبحان اللہ. وہ نہ آیا، میں تو کہتا ہوں لوگوں نے کہا اس کے مقدر چنگے نہیں آیا، میں تو کہتا ہوں مقدر پیڑے، چنگے ہوتے تو کسی راستے پہ آ جاتا، سبحان اللہ، حضور کا غلام بن جاتا. سبحان اللہ. نہ آیا. جب پیر بیر علی شاہ صاحب گھر بیٹھے نا، وہ نہ آیا، لاہور میں انتظار پیر بیر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے کیا، وہ نہ آیا. انتظار کرنے کے بعد نا گھر واپس لوٹے نا تو ایک خلیفہ تھا جو پاس رہتا تھا،
وہ اپنی زبان میں کہتا ہے پیر میرے لیے شاید چنگا ہی ہو گیا او دی آیا، اگر آ جانا تے توانوں کہنا کہ قلم کی آنکھوں ہاں لکھ ہے تو قلم آپ کی لکھتی، یہ میں بیٹے کو سمجھا رہا تھا اتھر۔ تو پیر میرے لیے شاہ صاحب اپنی زبان میں کہتے ہیں پوسڑ نہیں جڑا کٹا ہونا نا کلے کا زور دینا۔ سبحان اللہ، اتھر تو اگے تواڈی زبان بھی سمجھاواں نا جڑا ہاں ای زبان رکھی تے کہ مرچاں لگ جا سن۔ میں مرچا لگانا ہونا، مرچا ٹھیک ہے تو سب لانے بڑی چنگیا لانے، اور مرچا نہیں تو گل ہی نہیں کر رہا۔ اے مرچا یہ سوئیاں ہو تو بڑی چنگیا، تو جی کد ساوی بچ لگ جاوے تو پھر سال پورا کھلونا ہی نہیں کسی پاس دا رہا، ساوی مر ڈیڈی لگنی نا۔ وہ میں ان مرچوں کی بات کر رہا ہوں، تو اور کوئی سمجھے آپ؟ تو پھر میرے شاہ صاحب کہتے ہیں وہ کٹا جڑا نا کلے کا زور دینا، میں نے ویسے نہیں کہا تھا۔ پیر میرے علی شاہ صاحب کہتے ہیں مجھے قسم ہے اس رب ذوالجلال کی کہ مجھے مدینے والا رات کو یہ آ کر کہہ دیا تھا کہ میرے علی شاہ قلم کو کہنا تیرا کام ہے، لکھوانا مصطفیٰ کا کام ہے۔ نعرہ تکبیر، سید عبد العباس شاہ صاحب۔ میں نے کہا کہ بیٹا میں نے ویسے ہی تو اتنی بڑی بڑی محفل میں یہ اعلان نہیں ایسے کو کرتا، مجھے بھی مدینے سے خبر آئی سبحان اللہ کہ یہ جو منکر ہیں یہ حدیثوں سے نہیں مانیں گے، کیا انہوں نے حدیثیں نہیں پڑھی ہوئی، کیا انہوں نے قرآن نہیں پڑھا ہوا، یہ نہیں مانتے، میرے بیٹے ہاتھ ان کے سامنے کر دو، ہاتھ تیرا ہوگا مدینہ مصطفیٰ دکھائے گا۔ سبحان اللہ، سنیوں کا بادشاہ غفار شاہ، غفار شاہ، سنیوں کا بادشاہ غفار شاہ، غفار شاہ۔ یا تو لوگ مروانے ہو کیا کر کے سنیوں کا دل آ جانا ہو تو پھر سارے تتر بتر ہو جانے۔ میں لوگ کہہ رہے گارڈ بڑے رکھے رہے ہیں، پیر میرے لیے شاہ نے تو صرف تسبیح رکھی ہوئی سی، تو تسا اتنے گارڈ، میں کہ انہاں رکھی سی تسبیح کافراں واسطے، او کافری ملیا سی نا گورا گڈی وچ تسبیح جلے لائی سو، میں نہیں واقعہ سنان لگا، انہاں رکھی سی کافراں واسطے، میں رکھے ان منافقاں واسطے۔ سبحان اللہ، تسبیح میرے کول بھی ہے، تسبیح میرے کنجرے وچ رکھ چھوڑی، تسبیح میرے کول بھی ہے کافروں کے لیے، یہ ہے منافقوں کے لیے، کیونکہ منافق ان سے قابو آتے ہیں، کافر تسبیحوں سے قابو آتے ہیں، سبحان اللہ، لیکن ہر تسبیح سے نہیں، کیونکہ تسبیح فری پر دل نہیں پھریا، کی لینا تسبیح نو پڑھ کے ہوں، علم پڑھیا پر ادب نہیں سیکھیا، کی لینا علم نو پڑھ کے ہوں، سبحان اللہ، چلے کٹے پر کچھ نہیں کھٹیا، کی لینا چلیاں وچ وڑ کے ہوں، جاگ باجو دودھ جمتے نائی پن لال ہوول کڑ کڑ کے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، علامہ پیر سید عبد العباس شاہ صاحب، دربار عالیہ پیر بچر شریف۔ مجھے وہاں کے کچھ لوگ کہنے لگے، یہ باتیں سب جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ نیٹ پہ چڑھی ہوئی، دیکھیں آپ۔ مجھے صبح لوگ وہاں کے سنی لوگ کہنے لگے پیر صاحب یہاں پہ بڑے بڑے علماء آئے ہیں، بڑے بڑے پیر آئے ہیں، کسی نے ہلایا نہیں ان کو، آپ نے تو رات کو ہلا دیا ہے ان کو۔ سبحان اللہ، وہ میں جب چلا گیا نا آٹھ شک میں آ گیا تو پیچھے وابیوں نے کانفرنس کی، وہ میرے منہ سے زبان سے نام نکل گیا لا حول ولا قوت، وہ آ گئے، وہ کتے نہیں، آپ کتے سمجھ رہے ہیں، کتے نہیں، وہ کتا تو پھر بھی سابق کاف کا بڑا اچھا تھا، سبحان اللہ، کتا تو جنت میں جائے گا نا، نبی کا گستاخ کب جنت میں جاتا ہے،
وہ کہتا ہے پی سب کسی نے ہلایا نہیں، وہ سب آ گئے۔ کہتے ہیں سنیو گل سنو، نہ اساں تواڈے خلاف کوئی گل کرنے تے نہ تساں ایندا تو ساڈے خلاف کوئی گل کروائے۔ سبحان اللہ۔ انہاں پوچھیا ایک گل، انہاں کہ سارے جتنے اساں نے مڑے سن جوان جان پیر تواڈا چھکے نال لے گئے ہے۔ سبحان اللہ۔ تے میں کہ ایہی انہاں کول پوچھیا نہ پیرے تار کتھے لائی ہوئی سی۔ پیرے نی تار دینہ نہیں سی، پیرے نی تار مدینہ سی۔ سبحان اللہ۔ لیکن مرض کر رہا تھا کہ وہ بچی کی تھوک پانی میں پہنچی، یہاں سے ہی مضبوط کا توڑا تھا۔ سبحان اللہ۔ یہاں سے ہی توڑا تھا نا بیٹا، یہ انشاءاللہ 5 گھنٹے کا مضمون ہے۔ سبحان اللہ۔ تے ٹائم میں بھی نہیں دیکھیا، کڑی بری بے شک دیکھ لیا، وہ کھلوتی ہوئی ہے۔ 8 بجے تھوڑی گھڑی دے اے کڑیاں میں بن کے مولویاں کدی نہیں تکیاں، انہاں تکڑیاں جنہاں پیسے لینے نے۔ واہ ویل جب تھوڑی تو چنگی دے سو تے پھر جوش چنگا، ویل رکی تے مولوی رانی باہر نکل گئی چھوٹی۔ لیکن ہم تو پیسوں کے لیے پڑھتے نہیں ہیں نا، کیونکہ ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ مال مانگو تو مال دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ رزق مانگو تو بے حساب دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ آئی مصیبت بھی ٹال دیتے ہیں، ہم تم سے کیوں مانگے، ہمیں آمنا کے لال دیتے۔ سبحان اللہ۔ جسے آمنا کا لال دے اسے کیا ضرورت ہے مانگنے کی۔ میں آخری جب آدمی نعرہ لگائے گا چھوڑوں گا اس وقت۔ سبحان اللہ۔ پچھلے سال بھی کہا تھا نا، آئی تھی آواز ادھر سے، ایک اور بھی آ گیا تھا، یاد ہے؟ سبحان اللہ۔ ایک اور بھی آ گیا تھا وہ پی کر، میں کہا تو پیتی ہے پنگ، تے اساں نبی نا عشق۔ سبحان اللہ۔ تو شراب پیتی دنیا نی، اساں شراب پیتی نبی نے عشق نی۔ سبحان اللہ۔ کیونکہ یہ ستو جواد ہی بنی ہوئی نہیں، تے نہ ہی سرکے دے نال بنائی ہوئی ہے، نہ بسکی پرانڈی اخوام دیئے، نہ لندن دے وچوں مگائی ہوئی ہے۔ آج تینوں دساں اے کیویں بنی۔ سبحان اللہ۔ جڑی میں پیتی ہے، جڑی میں پیتی، آ تینو دساں اے کیویں بنی، اے وی دساں گا کنے بنائی ہوئی ہے۔ سبحان اللہ۔ کعبہ پاک دے وچ تا بنائی گئی ہے، اوتے مور مدینے دی لائی ہوئی ہے۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر توحید کی۔ میں پتر تیری تار اج جلدی لگی، میری لگی جے سڑ سے کدھر تو، تو تیرا زیرو دا بلا بلا پچھو کرنٹ بڑا تیز آون لگی ہے، نعرے ایویں نہ ٹھوکی آ۔ ہاں من ساری چڑھنا میں ہے دل نہ مریض آ، لیکن او دل نہیں بیماری عشق مصطفیٰ والی۔ سبحان اللہ۔ دنیا والی نہیں وہ، میں نے وال جلایا دل میں، دل میں وال۔ تو مجھے ڈاکٹر نے منع کیا کہ پیر صاحب 6 ماہ آپ نے خطاب نہیں کرنا۔ تو ایک ہفتے کے بعد میں نے پروگرام دیا ہوا تھا، میں ادھر چلا گیا، میں نے کہا چلو وہاں پہ دعا کر دیں گے، پہلے وہ پروگرام لے گئے تھے۔ تو جب میں وہاں پر گیا لوگ ذوق والے بڑے تھے، اللہ جیسے آپ ذوق والے ہیں ایسے وہ بھی تھے۔ تو میرا دل کر گیا میں ایک آدھ حدیث کیوں نہ سنا دوں۔ سبحان اللہ۔ بس ایک حدیث سنانے کی دیر تھی، کرنٹ لگ گیا ادھر سے۔ سبحان اللہ۔ ایک گھنٹے کے بعد مجھے وہ کہتے ہیں عیسیٰ بس کریں، میں نے کہا 10 منٹ ہوئے، کہتے ہیں 1 گھنٹہ، میرا بیٹا بھی ساتھ تھا، کہتے ہیں ابو بس کر دیں۔ جب ہم ان کے گھر گئے نا، مجھے کہتے ہیں پی صاحب ایک وال پوایا یا کتنے؟ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ سمجھ آئی، تواڈے وال ہی کوئی نہیں، واہ کے پر ہاں تواڈے اندر۔ سبحان اللہ۔ وال تے لواؤ نا پہنا۔ میں کہا بیٹا یہ وال نہیں لوایا، کیونکہ طیبہ سے مگائی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ جڑی میں پینا طیبہ سے مگائی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ سینوں میں چھپائی جاتی ہے، ارے توحید کی میں پیالوں سے نہیں آنکھوں سے پلائی جاتی۔ سبحان اللہ۔ ہاں میں ممبر رسول پر ایک اور بات نہ کہہ دوں، یہ آپ کے کھانے وال کا ایک آدمی، یہ بھی میرا نیٹ پہ چڑھا ہوا ہے، کھانے وال کا ایک آدمی، سب باتیں انشاءاللہ گارنٹی کی ہوگی۔ کھانے وال کا ایک آدمی نا شراب پیتا تھا، میرا مرید نہیں تھا، اس کی والدہ مرید تھی، وہ والدہ آستانے پر لے کر آ گئی، کہتی ہے پی صاحب یہ شراب پیتا ہے، کوئی دم کر دے اس کو، کوئی تعویذ دے دے۔ میں دلے سوچیا ایا جی ہاں سورا پر کے شے اثر کر سی، وہ دل وچ ایمان نہیں رتی ہو سی تے کوئی شے اثر کر سی۔ میں کہا بیٹا شراب کیوں پیڑا ہے، یہ حرام ہے،
تے شراب تو او پی جڑی مصطفیٰ نے در تو مل لی. سبحان اللہ. میں دو تین گلاں کیتیاں نہ کوئی اس کی دم نہ کیتا تے کوئی تعویذ نہ دیتا وہ واپس آ گیا. تین ماہ کے بعد اس کی والدہ گئی وہ بھی ساتھ مٹھائی لے کر. میں تھوڑا جا خوش ہوا کو کام بن گیا ہے. میں نے تو نہ تعویذ دیا نہ دم کیا ہے, یہ تار شاید ادھر سے ہی لگی ہے. سبحان اللہ. میں نے کہا بیٹا کیسے آئے ہو؟ کہتا ہے پی صاحب آپ کی زیارت کرنے کے لیے. میں نے اس کی والدہ کو اکیلے میں پوچھا, میں نے کہا شراب چھوڑ دی ہے؟ کہتا ہے آپ کہتی ہیں شراب چھوڑ دی, یہ تو پانچ وقت کی نماز بھی مسجد میں پڑھتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میں بڑا پریشان ہو گیا, تعویذ نہیں دیا دم نہیں کیا, اس نے بدبخت نے چھوڑ کیسے دی ہے. سبحان اللہ. میں اس کو اکیلے میں بلا لیا, دربار پہ لے گیا. ہائے درباروں پہ تو یہی باتیں ہوتی ہیں نا. سبحان اللہ. کیونکہ ولی جتنے بھی ہوتے ہیں نا یہ اکیلے نہیں ہوتے ہیں, دنیا میں رہیں تو روز میلہ, قبر میں چلے جائیں سال کے بعد میلہ. سبحان اللہ. ادھر بٹھا لیا میں نے. میں نے کہا شراب کیوں چھوڑی ہے؟ کہتا آپ نے جو کہا تھا. میں نے کہا میں نے پیا کہوں نا شراب چھوڑ دو, تم نے نہیں چھوڑنی تھی, کیوں چھوڑی ہے؟ کہتا ہے پی صاحب وہ ایم اے اسلامیات اس کی تعلیم تھی. مجھے کہتا ہے پی صاحب اس کا جواب تو میں نہیں دے سکتا, ایک شعر سنا دوں سمجھ جائیں گے. میں نے کہا تھوڑا مجھ تو علم میرے پاس بھی ہے. سبحان اللہ. تھوڑے کا علم یہ ہے تو اگر زیادہ ہوتا. سبحان اللہ. ابھی تو علم ہے ہی نہیں, میں تو پہلے کہہ دیا میں علامہ نہیں, نہ علامہ ہوں نہ ڈرامہ ہوں, میں تو ایک آپ کی ڈپٹی دینے والا ہوں حضور کے در کے, سودا بیچنے کے لیے آیا ہوں عشق مصطفیٰ کا. اگر آپ کا دل چاہا تو لے لیں, نہیں چاہا تو کسی اور شہر میں بیچ لیں. سبحان اللہ. کیونکہ اس سودے کا تو خریدار بہت ملتے ہیں, لیکن یہ سودا نہ پیسوں سے ملتا ہے, نہ پاؤنڈ سے ملتا ہے, نہ ریال سے ملتا ہے, یہ سودا جب بھی ملیش کے بلال سے ملتا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. میں نے کہا بیٹا سنا دو شعر. اب وہ مجھے آپ کے علاقے کا شعر سنانے لگا. وہ کہتا ہے جڑی لذت جناب دی اکھ وچے. سبحان اللہ. حضور نے فرمایا ہے نا, صحابہ نے پوچھا یا اللہ یا رسول اللہ اللہ کے ولی کیسے ہوں گے, ان کی پہچان؟ میں ولی نہیں, میں تو ولیوں کے جوتوں کی خاک بھی نہیں ہوں, لیکن ولی کی پہچان بتانے لگا ہوں اپنی زبان سے نہیں. ہائے ہائے در مصطفیٰ پہ لے کر. سبحان اللہ. میرے نبی فرماتے ہیں ولی وہ ہے کہ جس کے چہرے کو دیکھا جائے رب یاد آ جائے. سبحان اللہ. پیر تو وہ بھی ہوتے ہیں نا جو ایک دروازے سے نکلتے ہیں, ادھر ککڑی کچھ ہے, آج خلیفے کے بیرے بھی لائی ہوئی سی, وہ بیٹھے ہیں. وہ اس کی ماں کہے ایک اچھا کہے لائی آنا جی ککڑی, میں کہے ایک ہی وہاں دیا انہوں آکھا لے جائے, وہ میں کہے کنجرا میں ککڑیاں لینے خلاف, تو تون ککڑی کچھا لا کے سارے کی دکھاؤں گے, چھوڑو اس کی تھی. وہ کہتا ہے جڑی لذت جناب دی اکھ وچے. سبحان اللہ. اور لذت شراب وچ کوئی نہیں. تینو خالق انج تخلیق کیتا, کسے قلم کتاب وچ کوئی نہیں, تینو ویکھ کے دل نو کی ہوندا, یار میرے حساب وچ کوئی نہیں, تو خانے وال ضلع دی گل کرنا ہے, ایڈا سونا پنجاب وچ کوئی نہیں. تو وہ سنانے لگا نا. میں نے کہا بیٹا تو نے مجھے پتر میں نندارے سا نہیں کڈا, میں ناسا چڑھنے والا بندہ ہے, میں تو اگلے کی سا چار چھوڑنا ہونا. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. میں نے اس کو کہا کہ تو نے آنکھ کا شعر سنایا مجھے, اب میں بھی تجھے آنکھ کا شعر سنانا چاہتا ہوں. کہ ان آنکھیاں بلا کوئی آنکھیاں نہیں جڑیاں نال حضور دے جڑ دیاں نہیں, جڑ جاون جیڑیاں ہک واری, مڑ کے لکھ موڑو تا مڑ دیاں نہیں, جنہ بیڑیاں دا علی ملا ہووے او دا بیڑیاں کدے بھی ڈب دیاں نہیں, پڑھ لین حضور دا جو دا من او دا کسے گلے انہوں تھوڑ دیاں نہیں. سبحان. نعرہ تکبیر,
نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. علامہ پی سید عبد الغفار شاہ صاحب. واقعہ تو پتر صبح تھوڑی نہیں ہونا پورا، کیونکہ عشق مصطفیٰ کا سودا بیچ رہا. سبحان اللہ، یہ کوئی تقریر رٹی رٹائی تو ہے نہیں کہ جہاں تک کیسٹ سنی کیسٹ ختم چھوٹی. یہ تو سودا ادھر سے آ رہا ہے، وہ دے رہا ہوں آپ کو، تو آپ ابھی لے رہے ہیں، کیا خیال ہے؟ لے رہے ہو نا؟ اگر لے رہے ہو تو پھر میں دیتا جاؤں گا. سبحان اللہ، میں نے کون سا اپنے گھر سے دینا ہے، در مصطفیٰ سے ہی تو آپ کو لے کر دینا ہے. سبحان اللہ، کیا خیال ہے؟ دئیے اور اگو پچھو میں آنے کینٹا ہو گئے، کینٹا تو نہیں اجے ہو جاؤ. وہ کیوں ویڈیو والی ہو؟ ویڈیو والی کی تو پتا ہو سی کینٹا ہو گیا. یعنی تاخا پتر یہ ہو، تو پیچھے مڑ گئی ہے. چل کوئی گل نہیں پتر، کہیں تیتی گزر جا سر، پھر تھوڑی دیر بعد اٹھ کر تکی یہ اگلے تینتی، کہیں تینتی نہ آئے تو آخی. سبحان اللہ، میں عرض کر رہا تھا تاثیر تھی، میں نے پہلے بتا دیا علم کا دعویٰ نہیں، ولایت ہے ہی نہیں، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ولی کا بیٹا بھی ہوں، ولی کا پوتا بھی ہوں. سبحان اللہ، کوئی فقیر تھا نا، مانگنے کے لیے گیا، دکاندار کو کہتا ہو دیا مجھے ایک روپیہ، ادھر گئی یا تیری دکان ہے. اے جا جے بھی کئی فقیر ہونے نے، پیسے نال دکانا موندیاں کرنے والے، اے پیر بھی ہے نا. میں ترے چک وچ گیا نا، تو وہ مرید ہی کہا گیا، میرا مرید نہیں سی، وہ آ کے درد میرے پیری ٹٹھا، میں کہا کیے گئے، رووے ہی رووا اٹھایا، میں کہا دس آہنا جی اما کی جن پے ہے، تو میں کہا ابے کولوں کڈا سنا آنا نہیں جی ابا تو نہیں کڈ سکنا، بڑے بڑے پیر آئے نے انہاں بھی نہیں کڈے، ایک تواڈے کول نیڑے نہیں پیر سر، میں نا نہیں لینا چاہنا، کہنا وہ آئے نا انہاں آخیا 25,000 روپیہ، میں کہا تو دے دیتا آنا جی غریب بندہ، میں کہا پتر غریب نہ غریب ہو، مرد 25,000 کروں نہیں نکلنا والا تو. میں اپنے مریدا کیا کہا، میں کہا تگڑی سامی نظر آمنی آنا جی، وہ لے کر ٹر کے دو جڑا فون کیتا تو فون بند کر چھوڑیا. میں لندن گیا نا جی، تو میں ایک کار وچ بیٹھیا تے ایک پیر آئے، انہیں کہنا 1,000 پاؤنڈ دتا کسی مرید نے، تو مرید انہیں پیروں کو پوچھنا پیسا میرا کام ہو جائے سی، تو پیروں منڈی ہٹ سکتی، انہیں کہا بھی کول بیٹھے میں کیا آخا، تو میرے کو رہن نہ ہویا. سبحان اللہ، میں کہا پتر پیروں نہ گیا ہو تیرا بھی اللہ کر سی ہو ہی جاسی، پیروں نے تو پہلے ہو گیا نا 1,000 پاؤنڈ لے لیا نے، اصا مسیتا میں رولا پا پا کے 10 پاؤنڈ بھی نہیں بنے، وہ آیا داڑی پوچھا منا 1,000 پاؤنڈ لے کر آ پی گئے، کئی مداری ہے جی بھی ہے نا. وہ میں نے کہنے لگا پھر کہ دوسرا پیر آ گیا، اس گائیں ہاتھ رکھیا، وہ گاں لے کے چلا گیا. اے تواڈے ترے چک نہیں گل ہے، اے تے ترے چک کل وی بیٹھے سارے پیچھے ترے چک نہیں لینا، وہ تواڈا کہنا اس مڑے نے جڑا میں اقبال فوجی ہاں وہ جی. میں نے کہنے لگا جی وہ گاں ایک آیا پیر، وہ لے کے ٹر گیا، میں کہا مال دی صفائی آنا کو تھوڑا مچھا ہے، میں اس کے آخر چلی گئے پھر کسر سلیاں کی بھی تو دیا نا، غوث پاک نے لنگر بھی تو کچھ پایا نا، وہ لٹیرے جے لے گئے، اسا چلے گئے اس نے کار، تو میں اس کی والدہ کی بلایا، میں کہا بیٹا ادھر آؤ، وہ بیٹھی میرے کول، میں کہا تمہیں تکلیف کی ہے آنیاں جی، جڑے پیر لٹنے والے نا تکلیف انہیں نہیں بڑی ہے. سبحان اللہ، میں کہا تو بولنی ہے یا جن آنی ہے؟ نا جی میں آپ بولنی ہوں، تو میں کہا جی پہلیاں چیزاں دیتی ہیں وہ جنہ دیتی ہیں، تو میں کہا میں جن حاضر کرنا چاہنا نا، جن تیرے اندر آوا ہے وہ چٹے پا تو جن آ گیا، جن نہیں سی من سی، من سمجھنے ہوں او من سی، تو اسا کہ بھی کسے پچھو بھیجیا خالی نہیں بھیجیا، ٹوپی ار منڈ کے بھیجیا. سبحان اللہ، او سمجھیا بھی پیر ناری ہو سی، کہنی ہے جی میں جن ہے، میں کہوں تیریاں قبرے چ لتاں تینوں جن کے آخنا ہے، تو اس کی کیا آخنا جنا چھوڑ دے اس کی، وہ میں اس کی پھوک شوک ماری دم شم کیتا، رب نے کلام لکھ کے دتی تے ٹورنیا، میں نے روپیہ دینا 500، میں کیا انہاں کی 5 تے گاں ایک مجھ تے میرے واسطے 5، کہنا جی تو چہرے تو پتہ لگنا ہے سید ہو.
سبحان اللہ، کیونکہ سید تو دیتے ہیں، آپ خود کہتے ہیں سید دیتے ہیں، سید تو لیتے نہیں۔ میں نے پانچ کے ساتھ اپنی جیب سے پانچ اور نکالا، سبحان اللہ۔ تم نے جو کہہ دیا سید دیتے ہیں تو پھر لے لو، سبحان اللہ۔ سید کا کام ہے نا دینے۔ تو سمیع نے محترم عرض کر رہا تھا، وہ ٹھیک ہو گئے الحمدللہ، وہ ٹھیک ہو گئے۔ مجھے اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گیا میں کہ یا اللہ، جو مال لیتے ہیں ان کی آخرت خراب ہے، جو تیرے نبی کا دین کا درس دیتے ہیں دنیا بھی اچھی ہے قبر بھی اچھی۔ سبحان اللہ۔ پیسے تو ہمیں بھی لوگ دیتے ہیں لیکن کسی کام کے لیے دیتے ہیں نا۔ لائبریری بنائی ہوئی ہے، 10 لاکھ کی کتابیں رکھی ہوئی ہیں، آپ لوگوں نے دی ہے نا۔ فیکٹریاں میری بھی نہیں چلتی، ملیں میری بھی نہیں چلتی، لیکن آپ نہیں دیتے، در مصطفیٰ سے ملتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میں 10 روپے والا پیر نہیں، نہ لکھاں والا، صرف مدینے نے ککھاں والا۔ سبحان اللہ۔ تائیاں تا بن گیا لکھاں والا، سبحان اللہ۔ ادھر سے کاکھ ملے، ادھر سے لاکھ ملتا۔ تو میں عرض کر میرا مضمون پھر ادھر، ہوں پیرانی سختی جی آئی ہوئی ہے، پیر بھی سن سن تک سن چنگا پڑھنے، پیر زیادہ میرے خلاف نہیں جی، پیر صرف بس تقریرا کو کراؤ، فقی مسئلے پوچھو، انہاں کی تاویز چیزوں کا کچھ بھی نہیں پتا۔ میں کیا انہاں کنجرا کی پتا جنہیں کہ کلمہ بھی سیدھی طرح نہیں آ۔ میں جی علامہ صاحب نے کل ہمارا پروگرام تھا، 3 چک میں بڑے بڑے علماء بیٹھے تھے، میرے تو رکا کسی بھیجتا، او جی سب سے پہلا جنت، جنت میں کون سی جماعت جائے گی، 73 فرقے ہیں، اگر حضرت امام حسن، امام حضرت علی اتنے ان کے پاس پاور ہوتی تو ان کے بیٹے کیوں شہید ہوتے۔ او میں آخیا گل سنو، میں نے وضو دسو کس طرح کری، جڑے چٹیاں داڑیاں نے، میں کہا بابا دس وضو کس طرح کری نا، وضو نے واجب کتنے نے، میں مولویاں کو پوچھیا، مولویاں بھی مندی اٹھا، ایک تاولا جا بولیا میرے نمبر بان جا سن آنا جی، 10 وضو نے واجب، تھوڑے پاس بھی ہے 10۔ اے پیرا نے نکتا ہے، اوم باقی بے وقوف نے پترا وضو نے تو واجب ہونا ہی کوئی نہیں، تو کدھروں کٹ ڈالے۔ لیکن سامعین محترم یہ ان کے پاس علم ہے، تو مسئلے دیکھے کیسے کیسے پوچھتے۔ تو سامعین محترم عرض کر رہا تھا، میں بڑا دور نکل آیا پھر پیچھے پلٹ کے آ رہا ہوں، بات جہاں سے توڑی سی وہاں سے جوڑنے لگا ہوں، سبحان اللہ۔ محمد بن سلیمان جزوری کہتے ہیں جب پانی کا فوارہ باہر آیا نا، ادھر سے ہی توڑا تھا نا، کہتے ہیں میں وضو بھول گیا، کہتے ہیں میں وضو بھول گیا، اور ٹھاٹ پر اس پیرا دیتی ہے جڑا تیرے کول چادر کر کے ستے، مار سیتا ہونی تے، اٹھ میں سورا جیا کار جا کے سہ نہ اسے چاڑ لگیا سارے دے۔ میں نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ مجھے وضو بھول گیا، بیٹا میری نظر بڑے بڑے دور کام کرتی ہے، میں پیسے لینے والا پیر تو ہوں نا، کیونکہ کرتا ولی دا پوچھ محمود کو لو، سبحان اللہ، ول کڈ کے ول سمجھا سکتا ہے، چھٹا پانی دے وضو دا مار کے تے کافر ہو تو ولی بچا سکتا ہے، سبحان اللہ۔ کتھے بیٹھ اجمیر دے ٹبیاں تے جادو کرانو کلمہ پڑھا سکتا ہے، اور اکھا بند کر کے نیوی توڑ کر کے چاتی لوئے محفوظ تے پا سکتا ہے، میرے میلانو رب توفیق بخشے، اتھے بیٹھ مدینہ بتا سکتا ہے۔ سبحان نارد پی نارد رسالت نارد حیدری علامہ پیر سید عبدالغفار شاہ صاحب۔ میں تو ادھر آپ کا مجمع ہی بڑا کم ہے نا، لیکن آپ ذوق والے بڑے ہیں، ذوق والے مجھے دو آدمی مل جائیں تو بڑے ہیں، سبحان اللہ۔ تو بے ذوق کا لاکھوں کا مجمع ہو تو مجھے یہ بھی نہیں ہے نا۔ وہ کہتے ہیں مجھے وضو بھول گیا، میں نے کہا بیٹا یہ تو بتاؤ اس چھوٹی عمر میں یہ رتبے ملے کیسے، سبحان اللہ۔ کہتی ہے بابا جی جائیں آپ وضو کریں، میں نے کہا بیٹی چھوڑو وضو کو، پہلے یہ بتاؤ چھوٹی عمر میں رتبے پائے کیسے۔ وہ بچی کہتی ہے اتنے بڑے عالم ہو کر یہ بھی نہیں پتا، سبحان اللہ۔
اتنے بڑے عالم ہو کر یہ بھی نہیں پتا یہ رتبے ملتے کیسے ہیں؟ سبحان اللہ. کہتے ہیں نہیں, اب تم بڑی عالمہ ہو, تجھے قسم ہے اس مصطفیٰ کی. سبحان اللہ. ہائے ہائے ہائے, نہیں سمجھ آئی. سبحان اللہ. تجھے قسم ہے اس مصطفیٰ کی کہ جس کی قسم رب اٹھاتا ہے. سبحان اللہ. مجھے یہ بتا دو یہ رتبے پائے کیسے ہیں؟ سبحان اللہ. کہتی ہے بابا جی آپ تو بڑے عالم ہیں, آپ تو اللہ کے بڑے ولی ہیں, اتنے بڑے عالم ہو کر یہ بھی نہیں پتا چلتا یہ رتبے پاتے لوگ کیسے ہیں؟ سبحان اللہ. کہتے ہیں نہیں بیٹا بتاؤ. اب وہ بچی یہ بتانے لگی یہ رتبے ملے کیسے. سبحان اللہ. بات درود سے شروع ہوئی ہے نا. سبحان اللہ. درود پہ لے کے آ گیا, پھر درود پہ لے کر آ گیا. کہتی ہے بابا جی سنو یہ رتبے مجھے ملے کیسے ہیں؟ کہتی ہے مجھے قسم اس رب ذوالجلال کی کہ جس کے قدرت قبضہ میں میری جان ہے, جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے مصطفیٰ پہ درود پڑتی رہتی. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر. مجھے رتبے ملے ہیں تو مصطفیٰ سے شان شان سے ملے. سبحان اللہ. مصطفیٰ کے درود سے ملے ہیں. درود کی بات ہے نا, میں نے ایک تقریر یہی کی راولپنڈی میں, تو ایک شخص بڑا رونے لگا. میں نے اس سے پوچھا بابا جی آپ روتے کیوں ہیں؟ کہتا ہے پیر صاحب اگر بچی کا یہ عالم ہے اس کی ماں کا کیا ہوگا؟ سبحان اللہ. اگر اس بچی چھوٹی کا یہ عالم ہے تو اس کی ماں باپ کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ. میں عرض کر رہا تھا درود کہتی ہے میں پڑھتی رہتی ہوں. اب دیکھا ہے درود میں برکت. سبحان اللہ. کنویں پہ ڈول رسی کی ضرورت ہی نہیں. کہتے ہیں نا آج کربلا میں حسین پیاسے چلے گئے, او حسین کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کا یہ مقام. سبحان اللہ. تو حسین کا سبحان اللہ کیسا مقام ہوگا؟ لیکن قوت ہوندی زور نہیں لایا, بیٹھے مد رضائی پانی باج پیاسے چلے دین دنی دے سان. سبحان اللہ. کہتے ہیں حسین پانی کے لیے ترستا گیا. میں کہتا ہوں نہیں, یہ غلط ہے, پانی حسین کے لیے ترستا چلا گیا. سبحان اللہ. سبحان حسین اللہ. تو مجھے اپنے لبوں سے لگا. سبحان اللہ. اگر حسین کے غلاموں کا یہ مقام تو حسین کے لیے پانی نہیں تھا. حسین کے نانا تو وہ تھے جو 72 کو ایک دودھ کا پیالہ پلا دیتے تھے. سبحان اللہ. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں حضور نے مجھے کہا نا دودھ پلاؤ, تو میں ایک کو دودھ پلاتا ایک پیالہ. 72 یا 70 صحابی کہتے ہیں میں اپنی ایڑیاں اٹھا کر دیکھتا پیالہ ایک ہے, ختم ہی نہ اگ جائے. سبحان اللہ. پھر وہ بھی تو نبی تھے نا. سبحان اللہ. وہ بھی تو دلوں کے راز جاننے والے تھے نا. سبحان اللہ. کہتے ہیں ابو ہریرہ آپ دوسرے صحابی کو پلاؤ. کہتے ہیں میں نے 72 صحابہ کو پلا دیا. اے دیکھ جب مدینے کی کھڑکی کھلتی ہے نا تو آنسو اس وقت آتے ہیں. مجھے قسم ہے جب مدینے والا کھڑکی کھول کر جس کی طرف دیکھ لے محفل پہ چھا جاتا ہوں. سبحان اللہ. سمیعین محترم. پھر وہ ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے دوسرے کو تیسرے کو 70 کو پلایا. حضور فرماتے ہیں ابو ہریرہ اب تم پی لو. سبحان اللہ. میں نے پیٹ بھر کے پی لیا. پھر کہتے ہیں اب پھر پی لو. میں نے کہا یا رسول اللہ اب تو گنجائش نہیں. کہا دل میں تو سوچ رہے تھے. سبحان اللہ. پیالہ ایک صحابی 72, لیکن ابو ہریرہ سن پیالہ تمہارے ہاتھ میں تھا اس کی نسبت حوض کوثر سے تھی. سبحان اللہ. درود سے آ رہا تھا. سبحان اللہ. بات ہو رہی تھی درود کی, چلا گیا میں بڑے دور, پھر پیچھے پلٹ کے آ رہا. سبحان اللہ. آج آپ سے وعدہ ہے درود سے آگے پیچھے نہیں جانا. سبحان اللہ. موڑ موڑ کتھی لیا سا خوے اپر ہی. ہاں خو سمجھ نہیں ہونا پہلے دور جو خو آنے سے گیڑو خو تکے نے تو سا جمع ہی نہ سو سلے لیا سا تکے نا جی. میرے دور بھی چھوئی ہوئے گیڑو خو داند اتھی پھرنا ہے تے جیڑا رہا ہے نا کیرے وچی نہیں سمجھ آئی. جیڑا نکڑ جانا باغی ہو جائے اس کی کوئی نہیں پوچھنا جڑا رہ وے اندر دارے وچ. سبحان پھر مصطفیٰ کرم کر دے. سبحان اللہ. اوتھے گیڑو کھو اوپر تو کی پھیرنا اج میں.
پھر سونا میرے نال چکر تو نہیں نہ آن لگے آخو پیسے دے یار پھر شاید چکر آنا ہے ہوں تو بالکل ہی چھٹی جانا تو کل یاسین والے کنے چ آخایا کہ بندیاں تھوڑے ملاد نے پیسے دیتے تو میں آخیا بیڑی اصل کیسے ڈوبنا ہے اور در کدرا جان دیا نہیں آؤ جی میں غریب ہاں یہ ہر بار یہی آخنا ہے میں آخیا چل تو غریب ہے اسا تے لجپال ہاں سبحان اللہ کیونکہ لجپال پری تا توڑ دے نہیں جدی باپ پھڑ دے انہوں چھوڑ دے نہیں گھر آیا نو خالی موڑ دے نہیں کچھ خیر دواریوں پا چھڑ دے سبحان اللہ کیونکہ ہم حسینوں کے طرف تو جاتے نہیں ہیں نا کیونکہ نہ مکھڑا نہ مکھڑے دا دل ویکھ دے اللہ والے جو ویکھن تو دل ویکھ دے اے تا کوجیاں نو سینے لگان دے پہ حسن والے کھڑے ویکھ دے رہ دے سبحان اللہ میں خود غریب پیر ہوں غریبوں کا ہی ساتھی سبحان اللہ بات ہو رہی تھی درود پر آپ کو لینا چلوں روزے معاشر میں صرف زمین پر یہ کمال زمین پر اس بچی کا یہ کمال تو درود دیکھو معاشر میں کیسا کمال ہوگا سبحان اللہ معاشر میں کیسا کمال ہوگا بیٹا کچھ دیکھتا ہے تو آتا ہے سبحان اللہ یہ ہاتھ یہ چوم کے ٹوٹ گیا مجھے ایک مسئلہ اور یاد آ گیا سبحان اللہ کیونکہ عشق دیا بدیاں کتاباں نہیں پھرو لیا سبحان اللہ میرے ہاتھ ایک آدمی نے چومے نا جی تو ایک نے رکا بھیج دیا ایسے لوگ بھی بچوتے ہیں نا آپ تو محبت والے ہیں ذوق والے ہیں نا وہ اس نے مجھے رکا بھیج دیا جی یہ ہاتھ چومنا تو شرک ہے یہ تو بدعت ہے روزے کو چومنا شرک ہے یہ تو بدعت ہے میں نے کہا میں لمبا مسئلہ نہیں بچاتا میں جٹ آدمی ہوں سبحان اللہ ذمہ دار آدمی ہوں سبحان اللہ پہلا جٹ کا ہی تک جواب دے سا سبحان اللہ میں کہا تو آخیا روزے کی چومنا شرک غور کرنا میرے اس مسئلے تے روزے کی چومنا شرک تا زوجہ کی چومنا سبحان اللہ وہ فقہ نہ مسئلہ دساں کبرا کیوں گئے ہو زوجہ کی چومنا ثواب نہیں ہے مچ مٹے ہی رہ وہ جائز بوسے بھی تین قسم کے بات کوئی بھی انشاءاللہ باہر نہیں جائے گی بوسے بھی تین قسم کے ایک بوسا وہ جو حرام جو غیر کی عورت کو دیا جائے وہ جہنم میں لے جانے والا کام وہ حرام حضور ناراض خدا ناراض ایک بوسا وہ ہے جو جینا جائز ہے سبحان اللہ چاہے زوجہ کو دے لیں چاہے روزے کو دے لیں سبحان اللہ چاہے مرشد کے ہاتھ کو دے لیں چاہے مرشد کے پاؤں کو دے لیں سبحان اللہ جائز ایک بوسا دینا ثواب بھی ہے سبحان اللہ ماں کے قدموں کو بوسا دینا سبحان اللہ ایک صحابی آئے نا حضور کی خدمت میں تو نے بوسا دے کر مضمون اور چینج کر دیا سبحان اللہ میں نے تجھے پہلے بتایا عشق دیا بندیاں کتاباں نہیں پھرو لیاں دے جی پسینہ میں پھول گئے نا کھن پیرے کی پسینہ آ گیا پسینہ ہے تاں آیا پتر روٹی نہیں کھا دیا جائے خاصا تو پھر نہیں آمالا حضور کے دور میں نا ایک صحابی آئے انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں نے ایک بندت مان لی تھی کہ کعبہ جب فتح ہو جائے گا نا گھبراتا نہیں رہے تھی وہ پیرانی تقریر لمکڑی چلی جانی ہے اتر لمکسی تکو نہ دینہ کی تھے پھر اگر مدینہ کی تھے تو آنکی سفر تک کرانا ہے میں اجے تھا تو سچنو تو باہر نہ نکڑے میں تھا پہلا تو آنکی کھڑنا دینہ ہے تو پھر دینی ہوں مدینہ ہے دینہ مدینہ تو آنکی نظر آگیا چھوڑ سا اسے لئی دوں گے اجے تو اچنو نہیں ادود بچی ہو ہاں انشاءاللہ سمین محترم وہ صحابی کہنے لگا یا رسول اللہ میں نے کہا نا ایک بوسہ دینا ثواب ہے کہنے لگا یا رسول اللہ میں نے ایک مدد مانگی تھی کہ جب کعبہ فتح ہو جائے گا تو میں جنت کے نیچے کنارے کو بھی بوسہ دوں گا اوپر والے کنارے کو بھی بوسہ دوں گا سبحان اللہ آج جو ماں باپ کے گستاخ ہیں نا وہ اس حدیث کو غور سے سنیں جو ماں باپ کی باتوں کو نہیں مانتے وہ اس حدیث کو غور سے سنیں وہ صحابی کہتا ہے میں نے یہ مدد مانگی تھی کہ جنت کے نیچے کنارے کو بھی بوسا دوں گا اوپر والے کو بھی لیکن یا رسول اللہ جنت تو نیچے نہیں جنت تو ساتویں آسمان کے بھی اوپر تو یا رسول اللہ میں کیسے بوسا دوں میرے نبی فرماتے ہیں گھر میں چلا جا غور کرنا
میری بات نہیں مصطفیٰ کی بات سنا رہا ہوں سبحان اللہ گھر میں چلا جا ماں کے قدموں کو بوسا دے لے سبحان اللہ نہیں سمجھ آئی آنکھوں سے دیتا ہی نہیں سبحان اللہ آنکھوں سے دیتا ہی نہیں کدی زندگی وچ گستاخی وچ ہی بولنے رہنے پتروں بھی چہرے میں تواڈے پڑھنا پیا تو سمجھا کہ زندگی چ پھل کے بھی نہیں دیتا ہونا زنانی نے شاید قدمہ تے دے کے ہوگا مہو نے تو اوکھا ہی دسنا زنانیاں آپ ہی دبا لینا ہاں یہ نائیاں کا سر نہیں چکانے تو زنانیاں کا چکا چھوڑنا یہ قوم ہی ساڈی ہی اجی ہے نا یہی گل ہے نا کہ تک نے جتنے زنانیاں کی سارے منڈیاں پہ مارنے امید کہ کہنے لگا پیر صاحب کس پیر نہ مرید ہونا چاہیے میں کہ کسی جہل پیر نہ مرید نہ ہوگی اگر جہل پیر نہ مرید ہونا ہے نا تو پھر رن مرید ہو جاؤ چنگا وہ جہل پیر ہے نا رن مرید چنگا ہو جانا ہاں زنانی کی تو سامنے ہے نا کیا خیال ہے دیکھ سمی نے محترم وہ کہنے لگا حضور نے فرمایا کہ ماں کے قدموں کو بوسا دے لے یہ سمجھ لینا جنت کے نیچے کنارے کو بوسا دے لیا باپ کی پیشانی پہ بوسا دے لے یہ سمجھ لینا جنت کے اوپر کنارے کو بوسا دے لے سبحان اللہ اے ساڈیا نت خانہ بھی بڑی جو ماری جی اے ساڈیا نت خانہ بھی بڑی جو ماری ہے اے دا بیڑا غرق ہو جائے نتاں لکھنے والے نا اے جڑے گانے دیاں طرزاں تے لکھنے نا میرا لونگ واچا میرے پیچھے پیچھے آندا میری چال ویندا آندا ہی ہے نا نتاں اے ہن اک ہور نکل گئی او تالے نی غزل بڑی مشہور تھی دل لگایا تھا دل لگی کے لیے اس دا بھی دانت وہ تیرے ہی سنگی زیادہ پڑھنا اے دیکھو اے پہلے لوگ دانت پڑھتے تھے نا انسان کا آپ کلام پڑھے نا احمد خان رضا بریلوی کا آپ کلام پڑھے آپ ادھر ہوں گے آپ کی روح مدینے میں ہو سبحان اللہ تو جب نعت خان نعتے پڑھتے ہیں انسان اسی سوچ میں گم ہوتا ہے یہ کس گانے کی طرز پہ پڑھ رہا ہے ایسے ہی ہے نا کل ہمارے ادھر ایک محفل تھی نا میں اور بیٹا ادھر بیٹھا مجھے کہتا ہے ابو پتہ ہے یہ کون سا گانا ہے میں کہ پتر تو میرے زیادہ سنے ہو سن دس تے کیڑا وا آنا اونٹا والے ٹر جان گے میں کہ اس نے اونٹا لے ایویں ہی ٹر گئے اے جڑے پڑھنے تو سامی نے محترم یہ ایسے نعت خان بھی ہیں نا لکھنے والے پڑھنے والے بھی ایسے ہیں وہ نعت خان نا لندن میں گیا نا تو اس نے ماں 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 ٹھنڈیاں چھاواں ماں ماں ٹھنڈیاں چھاواں باقا پیو ککرے نے کنڈے تو ماما کی آخ آخ پھوڑ کر چھوڑی جانے ماما بھی ابے نہ نا ہی کو نہیں کنا جڑا سربراہ ہے جڑا حاکم ہے دیکھو نا فقہ نا مسئلہ علماء بیٹھے ہوئے ہیں میں بڑی ذمہ داری سے بات کروں گا فقہ کا مسئلہ ماں ایک طرف پانی مانگ رہی ہے ایک طرف باپ پانی مانگ رہا ہے دونوں کی اطاعت کرنا آپ پہ فرض ہے واجب ہے اب پانی کس کو پلائیں گے آنکھو زنانی کی جس نے منگیا باپ کو اس لیے کہ وہ حاکم ہے ماں فطرت کے فریم میں نرم ہے باپ سخت ہے باپ حاکم ہے باپ کا نام نہ نعت خان لیتے ہیں نہ کوئی مولوی لیتا ہے میں کہنا کہ پٹکار کرو پہنے زنانیاں کو خبردار نہ لے میں اور جنیا نہ زنانیاں ہی نہ لے تو ماں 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 کا بڑا رتبہ ہے لیکن باپ کا بھی رتبہ ہے باپ کی پیشانی کو میرے نبی فرماتے ہیں بوسا دے لے سمجھ لے جنت کے اوپر لے کنارے کو بوسا دے لیا سبحان اللہ آئے ہائے ایک اور نقطے کی بات آ گئی بیٹا ایک نقطے کی اور بات آ گئی وہ جنت تو ہے ساتویں آسمان کے اوپر تو ماں کے تلی ہے زمین سے نیچے اب کہنا پڑے گا جہاں پر ماں کے پاؤں کی ابتدا شروع ہوتی ہے وہاں پر جنت کی ابتدا شروع ہوتی ہے سبحان اللہ جنت تو ادھر ہے نا لیکن ماں کے قدموں کے نیچے جنت کا کنارہ جہاں پہ ختم ہوتا ہے وہاں سے باپ کی پیشانی سے شروع ہوتا ہے سبحان اللہ وہ صحابی رونے لگا میرے نبی نے رونے کا سبب پوچھا یہ آپ لوگوں کو میں درس دے رہا ہوں جو ماں باپ کے گستاخ ہیں میری یہ بات آپ لے جائیں میں سمجھوں گا میری تقریر ساری کام کی ہو گئی سبحان اللہ سمی نے محترم رونے لگا میرے نبی نے رونے کا سبب پوچھا کہتا ہے یا رسول اللہ نہ ماں زندہ ہے نہ باپ زندہ ہے میرے نبی فرماتے ہیں لا تقنطوا من رحمت اللہ سبحان اللہ اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے سبحان اللہ تو چلا جا قبرستان کے اندر ماں کی قبر کی
پاؤں کی طرف بیٹھ کر بوسہ دے لے. سبحان اللہ. سمجھ لینا جنت کے نیچے کنارے کو بوسہ دے رہا ہوں. سبحان اللہ. باپ کی قبر کی سر کی طرف بیٹھ کے بوسہ دے لے, سمجھ لینا جنت کے اوپر کنارے کو بوسہ دے رہا. سبحان اللہ. صحابی اور رونے لگا, میرے نبی نے رونے کا سبب پوچھا, کہتا ہے یا رسول اللہ نہ ماں کی قبر یاد ہے نہ باپ کی قبر یاد. سبحان اللہ. آئے اگر مجھے بولنا پڑ جائے نا ماں باپ پر, تو میں تہاڈے کلیجے چیر کے رکھ دیا. ہاں لیکن میں آج تک ماں کی نعت نہیں سنی, جو منقبت پڑھتے وہ نہیں میں آج تک سنی. کیوں نہیں سنی؟ میری والدہ زندہ ہے, جن کی زندگی ہے اللہ تعالیٰ ان کو اور عطا فرمائے, ان کی جن کس کی دنیا سے چلی گئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا. میں اس لیے نہیں سنتا کہ آج تو ماں زندہ ہے, جب کل اس دنیا سے چلے جائیں گے تو یہ تو ابھی نعت مجھے کھاتی ہے منقبت. میں کوئی نعت پڑھے میرے سامنے میں کہتا ہوں بیٹا کچھ اور پڑھو, یہ اکیلے کے ہی پڑھ لینا, یا میں چلا جاؤں پھر پڑھ لینا. ماں سے محبت ہو تو ایسی ہونی چاہیے. وہ صحابی رونے لگا. اور ایک اور مسئلہ بھی فقہ کا سن لو, میرے نبی نے فرمایا ہے کہ جو جمعے والے دن قبرستان میں جا کر اپنے ماں باپ کی قبر کی صرف زیارت کرتا ہے, صرف زیارت کرتا ہے, میرے نبی فرماتے ہیں روز معاشر ولیوں کی صف کا کھڑا کر دیا جائے. سبحان اللہ. صرف زیارت کرنے والے کا یہ مقام, ماں باپ کی قبر کی زیارت. سبحان اللہ. تو ماں باپ کا کتنا مقام ہے. سبحان اللہ. وہ صحابی رونے لگا, یا رسول اللہ نہ ماں کی قبر یاد نہ باپ کی قبر یاد. میرے نبی فرماتے ہیں گھر میں چلا جا, دو لائنیں بنا لے, ایک کو ماں کی قبر سمجھ لے, ایک کو باپ کی قبر سمجھ لے. جو ماں کی قبر سمجھے گا اس کے پاؤں کی طرف بوسہ دے لے, سمجھ لے جنت کے نیچے کنارے کو بوسہ دے دیا. دوسرے کو باپ کی قبر سمجھ کے سمجھ لے جنت کے اوپر کنارے کو بوسہ دے. نعرہ تکبیر علامہ پی سید عبد الغفار شاہ صاحب. آپ لوگوں کے لیے تو میں یہ خیرات بانٹ رہا ہوں. سبحان اللہ. میں نے پلہ کچھ بھی نہیں پڑھا, میں نے پتہ نہ یہ ناس پاس سنے تو کہیں فون کندھا نہ لائے, انہیں خرا کسی کی بات ٹائم نہیں دیتے ہیں. پتر میری نظر سارے پاسے کام کرنی ہے, ماڑی ویڈیو جڑے بنانے ہونا مڑ کے کندھے نہ لا دینا, خرا سنانے پہ کسی کی یا سننے پہ کسی کی. سبحان اللہ. تو ماں باپ کا اتنا مقام. میں بات کر رہا تھا کدھر, ہاں یاد آئے, تو بچہ ہوتا جی مکڑی کوئی نہیں. سبحان اللہ. نبی نے درود کری ختم ہو سکنا ہے. رب رب کہنے والے ایک دن رب نہ نا لین والے نہیں ہونے لگے, مک جا سو نا. او کلو من علی فان, دفاع ہو جا سو فارغ, مر جا سن ہر شے فنا ختم. تو رب رب کون کر سی؟ کوئی نہیں نا. تو مصطفیٰ تے درود, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. سبحان اللہ. او ایمان والو, میں بھی میرے فرشتے بھی نبی پہ درود پڑھتے ہیں. ایمان والو تم بھی پڑھو. سبحان اللہ. جب اللہ اللہ کرنے والے ختم ہو جائیں گے, مصطفیٰ کا نام اس وقت میرا رب لے رہا. سبحان اللہ. مصطفیٰ کا اس وقت بھی درود میرا رب پڑھ رہا. سبحان اللہ. اب یہ بات میں نے سنائی ہے دنیا کی, اس بچی کی, محمد بن سلیمان الجزوری والی, یہ دنیا کی بات تھی نا. اب روزے معاشر لے چلو کہ جانے نہ کوئی پروگرام. ہائے ہائے, یہ تو سنا ہے کہ حضور قبر میں آئیں گے. سبحان اللہ. تو مرنے کو جی کیوں نہیں چاہتا؟ ادھر تو تمہاری آنکھیں نہیں دیکھ سکتی, ادھر تو دیکھیں گی. سبحان اللہ. لیکن پہچانیں گے قسمت والے. کوئی کہیں گے مر کے پہنچا ہوں یہاں پر اس دل ربا کے واسطے.